جی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. خواتین و حضرات, محترم جاوید احمد غامدی صاحب کی کتاب میزان اردو میں اب انڈیا میں امیزون انڈیا کی ویب سائٹ پر دستیاب ہے, اویلیبل ہے. وہاں سے آپ اب اس کو حاصل کر سکتے ہیں. اس ویڈیو کے نیچے لنک اس کی ڈسکرپشن میں ہم نے اس کو حاصل کرنے کی لنک دے دی ہے. یہاں بھی آپ کو شاید سکرین میں نظر آ رہی ہوگی, اور اس لنک پر جا کر آپ امیزون سے اس کتاب کو حاصل کر سکتے ہیں. آپ ای بینکنگ, کریڈٹ کارڈ, ڈیبٹ کارڈ کے ذریعے پیمنٹ کر سکتے ہیں, یا پھر کیش آن ڈیلیوری کا آپشن بھی استعمال کر سکتے ہیں, اور آپ کے گھر یہ کتاب پہنچ جائے گی. اس کے علاوہ پاکستان میں جو لوگ ہیں وہ اس ویب سائٹ کے ذریعے جو سکرین پہ نظر آ رہی ہے اور ڈسکرپشن میں بھی اس کا لنک دیا ہوا ہے, وہاں سے اس کتاب کو حاصل کر سکتے ہیں. اور بھی المورد کی بہت ساری کتابیں آپ حاصل کر سکتے ہیں یہاں سے. ہمارے امیزون انڈیا اسٹور فرنٹ پہ جو کتابیں اویلیبل ہوں گی وہ آپ ہمارے اسٹور فرنٹ پہ حاصل کر سکتے ہیں. اسٹور فرنٹ ہمارا المورد ہند فاؤنڈیشن کا, اور وہاں سے آپ جو اس وقت کتابیں ہمارے پاس اویلیبل ہیں اسٹاک میں وہ کتابیں آپ حاصل کر سکتے ہیں. یہ ایک مختصر اناؤنسمنٹ تھی. کئی لوگ ہمیں میسج کافی عرصے سے کر رہے تھے کہ غامدی صاحب کی کتاب میزان چاہیے, تو یہاں سے آپ وہ کتاب حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ. السلام علیکم.